अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज आपके सामने फर्स्ट ईयर एजुकेशन के क्वेश्चन एंड आंसर इन राइटिंग आपके सामने पेश खिदमत है। ये सवाल जवाब जो है सब के सब इम्पोर्टेंट हैं और 10 ईयर्स में बाकायदगी के साथ आगे पीछे आते रहते हैं। ये तो आपको चाहिए इनको आप वॉच करें, इनको अपने पास नोट करें, इनको याद करें। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप कि अगर समझ में ये सवाल आ गए, याद कर लिए तो बेहतरीन बात होगी हम सब लोगों के लिए। हम आपके लिए मेहनत करते हैं। ये पहली वीडियो यानी लेक्चर नंबर 1 एजुकेशन से मुतालिक आपके सामने हाजिर है। इसके अलावा मैं 2-3 और वीडियोस भी डालूंगा जिसके अंदर शॉर्ट क्वेश्चन एंड डिटेल क्वेश्चन भी होंगे, तो आप उनको भी वॉच कीजिएगा। इंशाल्लाह पूरे साल की तैयारी आपकी हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, मैं एक बात आपको बता दूं कि इसके अंदर जो क्वेश्चंस एंड आंसर्स हैं उनको मैं पढ़ूंगा नहीं, ठीक है, रीडिंग नहीं करूंगा, बल्कि उनकी थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन मुख्तसर तौर पर कर दूंगा। आप उनको समझ लीजिएगा और बाकी जो राइटिंग में है वो आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलते हैं। पहला सवाल स्क्रीन पर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, बालिदगी और नशोनुमा में क्या फ़र्क है। बालिदगी और नशोनुमा बज़ाहिर एक जैसे लफ्ज़ लगते हैं, लेकिन मायनों के एतबार से ज़रा कुछ डिफरेंट है। बालिदगी से मुराद दरअसल ज़ाहिरी खुसूसियात होती हैं। मिसाल के तौर पर बच्चे की या किसी भी शख्स की कद, वज़न और लंबाई चौड़ाई, इसमें इजाफा, ये कहलाती है बालिदगी, जो पैदा होने से लेकर बलोगत तक जारी रहता है ये काम। ठीक है, इसको हम कैफियती बल्कि कमियती तब्दीली भी कहते हैं। इसको हम कमियती तब्दीली भी कहते हैं। ठीक है, तो बालिदगी से मुराद क्या होती है? ज़ाहिरी खुसूसियात जो बैरूनी तौर पर किसी भी शख्स को दूर से ही नजर आ जाए। जबकि नशोनुमा से मुराद क्या है भाई? नशोनुमा से मुराद इंसानी किरदार की या किसी भी इंसान की वो पोशीदा सलाहियतें और काबिलियतें होती हैं जो बाहर वाले इंसानों को नजर नहीं आती, वो सिर्फ महसूस कर सकते हैं। इसको कहते हैं नशोनुमा। ठीक है, नशोनुमा के अंदर जो है हुलिया हो गया और जिसामत हो गई, तो ऐसी तब्दीली को हम कैफियती तब्दीली भी कहते हैं और इसका असर जो है हमारी सारी शख्सियत पर पड़ता है। ओके, अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर 2 है, हाफजा बेहतर बनाने के 5 इक़दामात बयान करें। हाफजे से मुराद दरअसल हमारी मेमोरी है, यानी हम अपनी मेमोरी यानी हाफजे को बेहतर बनाने के लिए कुछ इक़दामात कर सकते हैं और बहुत से बच्चे अगर इन इक़दामात को अपनाएं तो फिर उनका हाफजा बेहतर हो सकता है, उनको याद करने की सलाहियत में इजाफा हो सकता है। तो याद करने के लिए जो हम इक़दामात कर सकते हैं हाफजा बेहतर बनाने के लिए, वो मंद झेल है। नंबर 1, तंदुरुस्ती। तो हाफजे की अगर आपको तरबियत करनी है तो हमें चाहिए कि हम जिस्मानी और जहनी तौर पर पूरी तरह तंदुरुस्त हों। अगर बच्चा पूरी तरह तंदुरुस्त होगा, जहनी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी, तो उस तंदुरुस्ती की वजह से उसका दिमाग सही काम करेगा और उसको जो उसने सबक सुना है, देखा है, वो उसको ज़्यादा देर तक याद रहेगा। ठीक है, जो कम जहन बच्चे यानी कम अकल बच्चे, कमज़ोर जहन वाले बच्चे होते हैं, उनका हाफजा आमतौर पर कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से उनको अगर सबक दे भी दिया जाए तो उनको सही तरीके से याद नहीं हो पाता। चुनांचे हाफजे को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है कि जितने भी तलबा और तालबात हैं वो अपनी तंदुरुस्ती का ख्याल रखें ताकि उनका जो है मेमोरी बेहतरीन बन जाए। ओके, दूसरी इसके अंदर पॉइंट लिखा हुआ है हाफजे को बेहतर बनाने का, दिलचस्पी। देखिए बेटा, दिलचस्पी तो एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। आपके सबक में अगर कोई दिलचस्पी की बातें होंगी तो वो आपको सबक बड़ी तेज़ी के साथ याद हो जाएगा और बहुत दिनों तक याद भी रहेगा। लेकिन अगर आपके सबक के अंदर कोई दिलचस्पी नहीं है, दिलचस्पी की बात नहीं है, बोरिंग है,
تو چنانچہ وہ سبق آپ کو جلدی فراموش ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو چنانچہ سیکھے ہوئے مواد کا، چاہے کسی بھی قسم کا ہو، وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ دلچسپ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ دلچسپی کی وجہ سے وہ زیادہ دیر تک ہمارے حافظے میں محفوظ رہے گا، ذہن میں محفوظ رہے گا، اور ہمارا حافظہ بھی بہتر ہوگا۔ تیسرا پوائنٹ ہے توجہ۔ توجہ کسے کہتے ہیں؟ توجہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی طرف اپنی آبزرویشن کو مرکوز کر دینا۔ تو حافظہ بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ سبق کو توجہ کے ساتھ یاد کیا جائے، لیکچر کو توجہ کے ساتھ سنا جائے، ٹھیک ہے۔ جتنی بھی سمعی یعنی کہ سننے والی، و بصری یعنی دیکھنے والی چیزیں، اگر ان کو توجہ کے ساتھ دیکھا جائے، سنا جائے، تو وہ انسان کے ذہن میں بہت دنوں تک محفوظ رہتی ہیں۔ چنانچہ توجہ جو ہے حافظے کے تمام پہلوؤں میں سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا نمبر ہے ہمارا درمیانی وقفہ یعنی انٹرویل۔ آموزش اور اس کے اعادہ کہتے ہیں بیٹا ریپیٹ کرنے کو، پریکٹس کرنے کو، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہم کوئی سبق، چاہے وہ میتھ کا ہو، چاہے وہ کسی بھی کیمسٹری، بایولوجی، کسی بھی نوعیت کا ہو، اس کو یاد کر کے اس کو دوبارہ ریپیٹ نہ کریں، اس کے درمیان جو ہے ٹائم پیریڈ بڑھتا چلا جائے، تو وہ ہمارے ذہن سے نکل جاتا ہے اور وہ فراموشی کی نظر ہو جاتا ہے۔ چنانچہ حافظے کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو کچھ بھی یاد کریں، ٹھیک ہے، اس کو ریپیٹ کرنے میں ٹائم پیریڈ کا خیال رکھیں۔ جتنا کم ٹائم پیریڈ ہوگا اتنا ہی زیادہ آپ کو اچھا یاد ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر بچے ہیں، ہر سال ٹیبل یاد کرتے ہیں لیکن پھر بھول جاتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا وجہ صرف اور صرف درمیانی وقفہ ہے۔ اگر وہ درمیانی وقفے کا خیال رکھیں تو ان کو کبھی ٹیبل بالکل بھولے ہی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ چنانچہ ضروری ہے کہ اگر آپ کو اپنا حافظہ بہتر بنانا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے ریپیٹ کرنے میں زیادہ ٹائم مت لگایا کریں، اوکے۔ اس کا اگلا نمبر ہے ہمارا خلاصے یعنی سمریز۔ سبق کا اگر خلاصہ کر لیا جائے، اس کے پوائنٹ بنا لیے جائیں، اس کے پیراگراف بنا لیے جائیں، ٹھیک ہے، تو اس سے جو ہے سبق میں آسانی ہو جاتی ہے اور وہ ہمارے حافظے میں صحیح طریقے سے محفوظ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ تو جانتے ہیں نا، اردو کی کتاب ہے، جیسے آپ کے پاس اردو کی کتاب میں ایک لمبا چوڑا سا سبق ہوتا ہے، اس کا خلاصہ بھی بیان کر دیا جاتا ہے۔ کلاسز میں، اسکولوں میں خلاصے لکھوائے جاتے ہیں۔ تو خلاصے کیا ہوتے ہیں؟ خلاصے دراصل ایک شارٹ ایسے ہوتا ہے، ایک شارٹ لیکچر ہوتا ہے۔ آپ اس کے پوائنٹ جو ہے یاد کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سبق آپ کے ذہن میں بالکل اچھی طرح ذہن نشین ہو جاتا ہے اور آپ کا حافظہ بہتر بنتا چلا جاتا ہے۔ چنانچہ خلاصے بھی بہترین خاصیت رکھتے ہیں کہ اگر آپ کو حافظہ بہتر بنانا ہے تو آپ دیے گئے سبق، جو بھی آپ کا سبق ہو، اس کو جو ہے خلاصے کے طور پر یاد کریں اور اس کو لکھیں۔ لکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ لکھنے سے انسان کو بار بار اگر آپ لکھیں گے تو اس سے جو ہے کیا، آپ کے نمبر ایک آپ کی رائٹنگ ٹھیک ہوگی، نمبر دو آپ کے حافظے میں پکا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اوکے۔ اگلا سوال ہمارا یہ ہے، کنڈرگارٹن کی 5 خوبیاں بیان کر کے دکھانی ہیں آپ نے، ٹھیک ہے، 5 خوبیاں بیان کرنی ہیں آپ نے۔ کنڈرگارٹن دراصل ایک تعلیمی نظام ہے، اس کے تحت جو ہے بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے۔ اس سسٹم کے تحت جو بھی کارنامے انجام دیے جاتے ہیں، ان میں جو خوبیاں ہوتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ آپ کے سامنے اسکرین پر اس وقت لکھی ہوئی نظر آ رہی ہیں، میں آپ کو ان کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں، تھوڑی سی اس کی ایکسپلینیشن بھی کر دیتا ہوں۔ نمبر 1، تعلیمی تحائف کے ذریعے بچوں کی باصرہ اور لامسہ حصوں کو تربیت ملتی ہے اور وہ مختلف اشیاء اور رنگوں کو محسوس کرنے لگتے ہیں۔ تو جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو سکھانے کے لیے باصرہ معنی ہوتا ہے دکھانا اور لامسہ معنی ہوتا ہے محسوس کرنا، یعنی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو جس کی مدد سے بچوں کو ان حسیات کے اندر تربیت دی جاتی ہے اور جس کی وجہ سے مختلف اشیاء میں، مختلف رنگوں میں، تمام چیزوں میں فرق محسوس کرنے لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 ہے اس طریقے میں بچے خود کام کر کے سیکھتے ہیں، جس سے ان میں آموزش بذریعہ عمل کو فروغ ملتا ہے۔ آموزش معنی ہوتا ہے لرننگ یعنی سیکھنا، ٹھیک ہے۔ تو چنانچہ اس سسٹم کے تحت کیا ہوتا ہے، بچے خود عمل کرتے ہیں، خود سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔
یعنی ان کو ایک ہنٹس دے دی جاتی ہے، بچے خود اپنا کام کرتے ہیں اور پھر سیکھ جاتے ہیں. کیونکہ اگر بچوں کو کھیل میں مگن رکھ کے ان کو سکھایا جائے تو ان کی سمجھ میں کھیل ہی کھیل میں وہ سارا کا سارا سبق آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3 ہے کام کرنے اور فطرت کے دوسرے مناظر کا مطالعہ کرنے سے بچوں کے مشاہدے میں اضافہ ہو جاتا ہے. میرا جیسا کہ ابھی لاسٹ پوائنٹ میں بتایا گیا کہ بچے خود کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. چاہے وہ میتھ کا ہو، چاہے وہ پویم ہو یا کچھ بھی ہو، ان کو پڑھایا جاتا ہے، وہ خود کرتے ہیں وہ لوگ. ٹھیک ہے. تو کام کرنے اور دوسرے مناظر کا مطالعہ کرنے سے، یعنی کہ مثال کے اوپر پکچرز ہوتی ہیں اور ٹیبلز ہوتی ہیں، تمام چیزیں، یہ تمام سامعی و بصری اشیاء ہوتی ہیں، ان کو دکھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بچوں کے جو ہے نا آبزرویشن میں بڑا اضافہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 4 کہانیوں، گیتوں، تمثیلوں سے بچوں میں ہمدردی، انسانیت اور نیکی جیسے اوصاف پیدا کیے جا سکتے ہیں. یعنی جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ جانتے ہیں، ان کو پوئمز یاد کرائی جاتی ہیں، ان کو کہانیاں سنائی جاتی ہیں، ان کو گیت یاد کرائے جاتے ہیں اور ان کو مختلف قسم کی اشیاء سے ان کو پڑھایا جاتا ہے، جس سے بچوں کی اخلاقی اور سماجی تربیت ہوتی ہے. نمبر 5 ہے کھیل ابتدائی عمر کا خاصہ ہے. تو بیٹا چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو چنانچہ اس سسٹم کے تحت ان کو کھیل ہی کھیل کے اندر ان کے نفسیاتی تقاضے کے مطابق ہی بچوں کو اس تقاضے کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو پڑھایا اور لکھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پوائنٹ تھے کنڈر گارڈن کے، وہ آپ کے سامنے میں نے بیان کر دیے. اب آپ کے سامنے اگلا سوال ہے، خصوصی یا معذور بچوں سے کیا مراد ہے؟ ان کی اقسام بیان کرنی ہے. خصوصی بچے یعنی اسپیشل چائلڈرن دراصل ایسے بچوں کو کہا جاتا ہے جو یا تو جسمانی طور پر یا پھر ذہنی طور پر کمزور ہوتے ہیں. مثال کے طور پر لولے، لنگڑے، اندھے، بہرے. ٹھیک ہے. یہ تمام کے تمام بچے جو ہے ان کے اندر کچھ خامیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ عام بچوں کے ساتھ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو چنانچہ ایسے بچوں کو خصوصی بچے یا معذور بچے بھی کہا جاتا ہے. یہ تو اس کی ہوئی ڈیفینیشن. اب اس کی اقسام جو ہے وہ آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہیں، 5 پوائنٹ لکھے ہوئے. نمبر 1 بصارت سے محروم یا ناقص بصارت والے بچے. بصارت سے محروم دراصل بچے جو ہوتے ہیں وہ بالکل ٹوٹل بلائنڈ ہوتے ہیں، یعنی ان کو نظر نہیں آتا. یا ناقص بصارت والے بچے کون سے ہوتے ہیں بھلا؟ جن کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. ان کے چشمے لگے ہوتے ہیں، ان کو کلیئر نظر نہیں آتا، چاہے دور کی چیزیں چاہے قریب کی چیزیں. ٹھیک ہے. جبکہ دوسرا پوائنٹ ہے سماعت سے محروم یا ناقص سماعت والے بچے. سماعت کا مطلب ہوتا ہے سننا. تو چنانچہ سماعت سے محروم وہ بچے ہوتے ہیں جو ٹوٹل سن ہی نہیں سکتے، یعنی بہرے ہوتے ہیں. یا ناقص سماعت والے بچے وہ ہوتے ہیں جن کو کم سنائی دیتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3 ہے قوت گویائی سے محروم یا ناقص گویائی والے بچے. قوت گویائی سے محروم دراصل ہوتے ہیں گونگے بچے جن کو بالکل بولنا نہیں آتا. ٹھیک ہے. اور ناقص گویائی والے یہ بول تو سکتے ہیں لیکن کلیئر نہیں بول سکتے. ٹھیک ہے. مثلا ہکلانا، تتلانا یا کچھ ایسی لہجے میں بات کرنا کہ سمجھ میں نہ آئے. جبکہ چوتھی ٹائپ ہے یا اپاہج یعنی لولے لنگڑے بچے. تو اپاہج بچے بیٹا وہ ہوتے ہیں جو یا تو ہاتھوں سے معذور ہوتے ہیں یا پھر اپنی ٹانگوں سے معذور ہوتے ہیں یا پھر ان کے جسم میں کوئی خامی ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ اپاہج بچے کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 5 ہے کم عقل بچے. کم عقل بچے ہوتے ہیں جن میں عقل کی کمی ہوتی ہے، یعنی کند ذہن ہوتے ہیں. ذہین بچے کی الٹ ہے یہ دراصل. ٹھیک ہے. یہ کم عقل بچے کہلاتے ہیں جن کو سبق بہت دیر میں یاد ہوتا ہے. نمبر 6 ہے مضطرب بچے. مضطرب بچے وہ بچے کہلاتے ہیں جو اپنے گھریلو ماحول اور سماجی ماحول کی وجہ سے بڑے پریشان رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے صحیح نشو و نما ہو نہیں پاتی، جس کی وجہ سے مضطرب یعنی پریشان ہر وقت رہتے ہیں وہ. اوکے. اب اگلا سوال آپ کے سامنے حاضر ہے، فراموشی کے 5 اسباب بیان کریں. فراموشی کیا ہے؟ فراموشی دراصل بھول جانا ہے. یعنی آپ نے سبق یاد کیا، بھول گئے. اس کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے آپ بھول جاتے ہوں گے. یعنی طلبہ کیوں ضروری باتوں کو بھول جاتے ہیں؟ تو اس کے جو ریزنز ہیں نا وہ مندرجہ ذیل ہے. پہلی ریزن ہے جسمانی اور ذہنی پریشانی. جسمانی اور ذہنی پریشانی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کلاس کے اندر کوئی ایسا بچہ ہے جس کو تیز بخار آ رہا ہے یا زور سے کھانسی آ رہی ہے یا ذہنی طور جسمانی طور پر کوئی بھی بیماری ہے اس کو. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ وہ ذہنی طور پر پریشان ہے، گھر میں لڑائی جھگڑا ہوا تھا اس کے گھر میں جس کی وجہ سے اس کے ذہن میں ٹینشن ہے کچھ نہ کچھ. اس کے علاوہ اس کو سخت سردی محسوس ہو رہی ہے یا پھر اس کو سخت گرمی محسوس ہو رہی ہے یا پھر اس کی ڈیسک کے اندر کوئی کیل وغیرہ ہے
सीट तकलीद है जिसकी वजह से वो सबक की तरफ पूरी तरह तवज्जो नहीं दे पा रहा। तो ऐसे तालबात जो होते हैं वो अपनी जहनी उलझन या परेशानी की वजह से उनके हाफजे में रुकावट का सबब बनती है, और वो जो सीखते हैं ना क्लास के अंदर कोई भी सबक, है ना, तो वो जल्दी ही फरामोशी की नज़र हो जाता है, यानी जल्दी भूल जाते हैं वो, क्योंकि उनका जहन जो है, तवज्जो जो है उस जहनी और जिस्मानी बीमारी की तरफ लगी होती है। ओके। जबकि दूसरा पॉइंट है हमारे पास वक्फा, यानी टाइम पीरियड या इंटरवल। एक चीज़ सीखने और उसे दोहराने में जितना ज़्यादा वक्फा होगा इसके फरामोश होने का इतना ही ज़्यादा इम्कान होगा। जैसा कि मैंने भी आपको लास्ट क्वेश्चन में भी बताया था ना टाइम पीरियड के बारे में, कि एक चीज़ आपने सीखी, मतलब टेबल याद कर लिया आपने कोई सा भी, ठीक है, टेबल याद करा, 5-6 दिन के बाद टीचर ने आपसे सुना था, आपको याद ही नहीं था, क्योंकि टाइम हो गया था 4-5 दिन का। अगर आप रोज़ाना बाकायदगी के साथ उसको ये दोहराते रहते हैं ना तो टाइम पीरियड हो जाता कम, जिसकी वजह से आपको पक्का याद हो जाता। बिल्कुल इसी तरह दूसरे असबाक के अंदर भी यही होता है कि अगर आप याद करते हैं अपने सिलेबस के मुताबिक जो क्वेश्चन याद करते हैं, अगर आप उसको रिपीट करने का दौरानिया ज़्यादा कर देंगे तो फिर वो जल्द ही क्या नाम है आपके जहन से निकल जाएंगे और फरामोशी की वजूहात का सबब बन जाएंगे। हो गया, ठीक है। तीसरा पॉइंट है हमारा हिजानी दबाव। हिजान किसे कहते हैं? हिजान कहते हैं बेटा शिद्दत को। शिद्दत काएगी गुस्से की, नफरत की, या भूख की, प्यास की, ये सब के सब शदीद हिजानी दबाव कहलाते हैं हमारे पास। तो चुनाचे अगर कोई बच्चा शदीद हिजानी दबाव का शिकार है तो वो क्लास में पूरी तवज्जो के साथ अपना सबक जो है सुनकर याद नहीं कर सकता, ठीक है, और बहुत सी बातें भूल जाएगा। तो चुनाचे हिजानात से जो है हाफजे में बहुत खतरनाक रखना पड़ता है और फरामोशी का अमल बड़ा तेज हो जाता है। चौथा पॉइंट है इसका गैर वाज़ेह मवाद। गैर वाज़ेह मवाद का मतलब यह है कि वो असबाक जिनके मायने ही नहीं पता हो या मिटे हुए हो, जो बेमायने हो। मिसाल के तौर पर हम किसी बच्चे के सामने कोई ऐसा शेर बयान कर दे जिसमें फ़ारसी ज़्यादा मिली हुई हो, है ना, फ़ारसी ज़्यादा मिली हो तो उसके सर से गुजर जाएगा वो, क्योंकि उस बच्चे को तो उसके मायने नहीं पता होंगे। तो ऐसा शेर बच्चों को याद नहीं हो सकता, ठीक है। ये तो हो गया तुम्हारा आपका अल्लाह भला करे जो बेमायने बात है। और दूसरी गैर वाज़ेह मवाद में ये बात भी शामिल है कि आपके पास जो बुक है, आपके पास जो नोट्स हैं, आपके पास जो कॉपी है, उसके अंदर जो आपने लिखा है वो राइटिंग ही ऐसी समझ में ना आने वाली हो जिसकी वजह से याद कैसे होगा, ठीक है। या आपके पास कोई किताब है जिसके अंदर प्रिंटिंग सही नहीं हुई हो, उसकी वजह से गैर वाज़ेह मवाद की वजह से आप जो है गलत याद कर लेंगे, बाद में आपको याद ही नहीं रहेगा, जल्दी भूल जाएंगे। तो ये अगला नंबर आ गया आपका। अब उसके बाद 5वें नंबर पे अदम दिलचस्पी। अब देखें तालीम के अंदर दिलचस्पी बड़ी अहमियत रखती है। अगर बच्चे को दिलचस्पी होगी तो वो तालीम हासिल कर सकता है। अगर उसको दिलचस्पी ही नहीं है, अदम दिलचस्पी का शिकार है वो, तो कभी ज़िंदगी पर तालीम हासिल नहीं कर सकता। सिर्फ तालीम ही नहीं, दुनिया का कोई भी काम दिलचस्पी के बगैर आप नहीं सीख सकते, ना कर सकते हैं, ठीक है। तो अदम दिलचस्पी का मतलब ये होता है कि बच्चा अगर सबक को या वाक़े को दिलचस्पी की वजह से याद करता है तो वो उसके जहन में बहुत दिनों तक याद रहता है। मिसाल के तौर पर जैसे आप जानते हैं बेटा कि आप लोग ड्रामे देखते हैं, फिल्में देखते हैं या कोई भी लेक्चर सुनते हैं, अगर उसमें दिलचस्पी का अंसर होगा तो आपको मज़ा आएगा, उसके अंदर दिलचस्पी महसूस होगी। और अगर उसके अंदर दिलचस्पी का कोई आंसर नहीं होगा तो फिर आप जो है उसको नेगलेक्ट कर देंगे, आपके जहन से निकल जाएगा वो। तो चाचे ये आखिरी पॉइंट जो मैं आपको बताया वो अदम दिलचस्पी था, और दिलचस्पी की वजह से, अदम दिलचस्पी की वजह से आपका जो है हाफजा जो है फरामोशी की नज़र हो जाता है। ओके। तालीमी नफ्सियात की 2 तारीफ़ें बयान करें। बेटा तालीमी नफ्सियात की 2 तारीफ़ें मैंने आपके सामने स्क्रीन पर आपको लिखी हुई नज़र आ रही होंगी। पहले मुफक्किर का नाम है करो एंड करो, जबकि दूसरे वाले का नाम है स्किनर। इन दोनों की डेफिनेशन आपको सामने स्क्रीन पर लिखी हुई नज़र आ रही हैं, आप इनको याद कर लीजिएगा, ठीक है। इंशाल्लाह अगली वीडियोज़ जो आपके आएंगी उनमें भी आपको एजुकेशन पार्ट 1 यानी कि फर्स्ट ईयर के मज़ीद शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन आंसर भी आपके सामने मैं आपको पेश करूंगा, ठीक है। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।